वजीर आजम लोड शेडिंग पर बरहम, मई में नुमाया कमी का हुक्म, बिजली की कमी दूर करने के लिए हंगामी इकदामात की हिदायत। मुतल्लिका हुक्काम से कहा शहरियों को साबिक हुकूमत की मुजरिमाना गफलत से पैदा तकलीफ से बचाने की कोशिश करें। नवाज शरीफ हुकूमत ने इजाफी बिजली फराहम की थी, इमरान हुकूमत ने एक नया यूनिट शामिल नहीं किया। जुल्म की कीमत कौम को हर माह 100 अरब की शक्ल में देना पड़ रही है। 6 अरब में LNG जहाज मिल रहा था, अब 20 अरब में पड़ रहा है। लोड शेडिंग स्पेसिफिकली रमज़ान में बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं, ये ख़ासकर हमारे दही इलाकों में, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इन पे कंट्रोल रखे। हुकूमत जो आई है इसकी जब से ये आई है ये लोड शेडिंग का सिलसिला फिर से शुरू हो गया है। देही इलाकों में तो बहुत ज़्यादा हो गई है, इधर सिटी में भी कुछ अच्छा हाल नहीं है। हुकूमत से दरख्वास्त है कि कम से कम ये रमज़ान में ये लोड शेडिंग तो इसको ख़त्म करने चाहिए। कराची का वजीरिस्तान, बिजली बहरान, गर्मी की सताए शहरी परेशान। कराची में बिजली की बंदिश का दौरानिया 6 से 9 घंटे हो गया। MQM की वजीर आजम से नोटिस लेने की अपील। लाहौर, पेशावर, कोयटा और दीगर शहरों में 10 घंटे तक बिजली की बंदिश। लेस्को का शॉर्टफॉल 600 मेगावाट हो चुका। लोड शेडिंग की वजह से कारोबारी जिंदगी मुतासर। ईद करीब होने के बावजूद फैक्ट्रियों में काम बंद, मजदूर फारिग। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लाहौर का तूफ़ानी दौरा, कोट लखपत जेल भी गए। मुल्क भर में कैदियों की सज़ाओं में 2 माह कमी का ऐलान। जेलों में बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए कमेटी बना दी। वज़ीर आज़म का जौहर टाउन में सस्ते रमज़ान बाजार का दौरा, अशियाए खुरनोश की इर्ज़ा निर्खों पर फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। शहबाज शरीफ PKLI अस्पताल गए, मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना। वज़ीर आज़म का जाती उमरा का भी दौरा। यहाँ पर उल्लू बोलते थे, उल्लू, और जो लोग कहते थे कि इस पे 20 अरब खर्च कर दिया शहबाज शरीफ ने, तो मैं नैब के हुकूमत खाने में 2 मरतबा हो आया हूँ मैं। उन्होंने एक एक चीज़ पूछी, खून पसीना बहाया गया। और आज अगर गरीब आदमी इस अस्पताल से किडनी का ट्रांसप्लांट या लिवर के ट्रांसप्लांट से महरूम हो जाए, ये बड़े दुख की बात है और मातम करने को दिल चाहता है। गरीबों के लिए बनाए PKLI अस्पताल को नफरत में तबाह कर दिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं दिन रात मेहनत करके अस्पताल बनाया, 20 अरब खर्च हुए, इन्हें नैब के हुकूमत खानों में 2 बार भेजा गया। 20 अरब में से 20 पैसे की भी करप्शन नहीं निकली। PKLI के 20 यूनिट में से 14 बंद पड़े हैं। वजीर आजम ने अस्पताल के मुतालिक रिपोर्ट 48 घंटे में तलब कर ली। तहरीक इंसाफ ने फंडिंग के इस फैसले से कबल इलेक्शन कमीशन को निशाने पर रख लिया। 26 अप्रैल को मुल्क भर में इलेक्शन कमीशन दफातर के सामने एहतजाज का फैसला। इमरान खान की ज़ेर सदारत सियासी कमेटी का इजलास। फवाद चौधरी के इलेक्शन कमीशन पर संगीन इल्ज़ामात। कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जानिबदारी और बददियानतदारी की इंतहा कर दी। मंसूबे के तहत मुनहरिफ अरकान की असम्बली रुकनीत ख़त्म नहीं की जा रही। फारूक हबीब बोले कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्तीफ़ा दें। जब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने के करीब पहुंची और उन्हें ये पता लगा कि वो 3 विकेटें लेने की बजाय ख़ुद अपनी मिडल स्टंप खोने वाले हैं, तो यकायक उन्होंने पैंतरा बदला और तहरीक अदम एतमाद को एक बैनुल अक़वामी साजिश करार दिया। हुकूमत का वफाक और पंजाब में आइन शिकनी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान। एहसन इकबाल कहते हैं इमरान खान अपनी नाकाम सियासत जिंदा रखने के लिए मुल्क के मफाद से खेल रहा है। एजेंसी और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने तस्दीक की कि कोई गैर मुल्की साजिश नहीं हुई। इमरान दुश्मन के एजेंडे पर और पाकिस्तान को दुनिया में तनहा करना चाहता है। जहां से फैसले खिलाफ आना शुरू हो उसके खिलाफ महाज खोल देता है। अमरीकी फलसफी नॉम चॉम्स्की ने भी इमरान खान का साजिश का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। कहते हैं इमरान के खिलाफ बगावत का कोई मायनी खेज सबूत नहीं। धमकी आमेज खत को बगावत के सबूत के तौर पर इस्तेमाल करना बेमायनी है। साबिक पाकिस्तानी सफीर की केबल बुनियादी सबूत नहीं।
امریکہ طاقتور ہے لیکن کلی طور پر طاقتور نہیں. دنیا میں ہر بات کو CIA یا کسی شیطانی مغربی منصوبے سے جوڑنے کا رجحان ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو جوابی خط، تہنیتی پیغام کا شکریہ ادا کیا. مزید لکھا کہ پاکستان روس کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کا خواہاں ہے. افغانستان میں امن کی بحالی کے لیے روس کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. تحریک انصاف قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیہ کی اپنی تشریح کرنے میں مصروف، سازش اور مداخلت کو ایک ہی چیز سمجھنے پر اصرار. اسد عمر کا وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ. بولے شہباز شریف نے کہا تھا کہ غیر ملکی سازش ثابت ہوئی تو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. سلامتی کمیٹی 2 مرتبہ مداخلت کی تصدیق کر چکی. میاں صاحب کرسی چھوڑیں اور الیکشن کرائیں. نواز شریف اور مریم نواز کے نام بھی ECL سے خارج. شہباز شریف، رانا ثناءاللہ، شاہد خاقان عباسی، سعد رفیق، خواجہ آصف کے نام بھی نکالے گئے. آصف زرداری، فیال تارپور اور دیگر کے نام بھی ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے خارج. حکومت نے 100 سے زائد افراد کے نام ECL سے نکالے. محسن داوڑ کا نام ECL سے نہیں نکالا گیا. عدالت اور حساس ادارے کی سفارش پر شامل نام ECL میں رہیں گے. گورنر پنجاب کی وزیر اعلیٰ کا الیکشن کالعدم قرار دینے کی کوششیں، صدر کو اپنے تحفظات سے آگاہ کر دیا. عمر سرفراز چیمہ نے رپورٹ میں الزام لگایا کہ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کا انتخاب متنازع اور ووٹنگ کا ریکارڈ ٹیمپرڈ ہے. ڈپٹی اسپیکر کا اقدام بھی عدالت کی ہدایات اور حلف کی خلاف ورزی ہے. دوسری جانب عثمان بزدار نے سروسز اسپتال میں عمر سرفراز کی عیادت کی. صدر عارف الوی نے کئی غیر آئینی کام کیے، ان کے خلاف مواخذے پر غور کیا جا سکتا ہے. رہنما نون لیگ رانا تنویر کی میڈیا سے گفتگو. مزید بولے عمران خان کے خلاف سازش یہ ہے کہ ان کو آئینی طریقے سے نکالا گیا. ان کے 172 بندے پورے نہیں تھے. کرتارپور راہداری کے غلط استعمال کا بھارتی پروپیگنڈا مسترد. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے بھارت سکھوں کو سہولت دینے کے پاکستان کے تاریخی فیصلے کو سبوتاژ کرنا چاہتا ہے. بھارتی حکومت اپنے ملک میں مسلمانوں سمیت اقلیتوں کے خلاف بڑھتی انتہا پسندی پر پردہ ڈالنا چاہتی ہے. بھارت کرتارپور راہداری پر منفی پروپیگنڈے سے باز رہے. MQM کا سندھ میں بلدیاتی الیکشن کے شیڈیول پر نظر ثانی کا مطالبہ. سیکٹری الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا. بیک وقت 4 ڈویژنز میں بلدیاتی الیکشن کرانے پر اعتراض. 3 مراحل میں بلدیاتی الیکشن کرانے کی تجویز. دوسری جانب بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات، کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال. مجموعی طور پر 25,741 افراد نے کاغذات جمع کرائے. آہد چیمہ کا سول سروس چھوڑنے کا فیصلہ، 3 سال قید کاٹنے اور مسلسل تحقیقات کے باعث استعفے کا فیصلہ کیا. آہد چیمہ گزشتہ 13 دن سے وزیر اعظم کے ساتھ اسلام آباد میں غیر رسمی طور پر کام کر رہے تھے. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن تمام انکوائریز ختم کر کے آہد چیمہ کو بحال کر چکا. IMF کا مشن مئی میں پاکستان کا دورہ اور مذاکرات کرے گا. واشنگٹن میں مفتاح اسماعیل کی سربراہی میں پاک IMF مذاکراتی ایجنڈا تیار. پاکستانی ٹیم نے پیٹرول اور بجلی کی قیمتیں بڑھانے کا شیڈول پیش کیا. سابق حکومت کا شیڈول جاری رکھنے سے انکار. پرانے شیڈول کے تحت قیمتیں بڑھانے سے صارفین پر ناقابل برداشت بوجھ پڑے گا. ورلڈ بینک حکام نے مذاکرات میں پاکستان سے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا. پاکستان ریلوے کا مسافروں کے لیے عیدی پیکج. عید الفطر کے 3 دن ٹکٹوں میں 30% رعایت دینے کا فیصلہ. نجی شعبے کی تھل ایکسپریس کے کرایوں میں بھی کمی. اطلاق عید الفطر کے ایام سمیت معمول کے مطابق کیا گیا. سر سید ایکسپریس کے ٹکٹ 2 مئی کے لیے 40% سستے ہوں گے. عید قریب آتے ہی بازاروں کی رونقیں بڑھ گئیں. شہر شہر خواتین مارکیٹوں میں عید شاپنگ میں مگن.
بازار اور شاپنگ مالز موسم کی مناسبت سے دیدہ زیب ریڈی میڈ گارمنٹ سے سج گئے۔ گرمی کے باعث ہلکے رنگ کے ملبوسات زیادہ پسند کیے جانے لگے۔ اتوار بازار بنے مہنگائی بازار، سبزی اور پھل کی قیمتیں آسمان پر۔ پنجاب میں لیمو 700 روپے کلو فروخت، ادرک 220، لہسن 350 اور مٹر 150 روپے کلو بکنے لگے۔ فالسا 500، انار 400، سیب 200 اور انگور 300 روپے فی کلو۔ کراچی میں چکی کا آٹا 80 روپے، فائن آٹا 75 روپے کلو فروخت۔ سبزی، پھل، گوشت بھی مہنگے داموں فروخت۔ بچت بازاروں میں سرکاری نرخ ناموں سے زائد قیمتوں کی وصولی۔ اور 92 نیوز پر رحمت رمضان افطار ٹرانسمیشن، ریحان روفی اور حبیب بھٹی نے نعت خوانی کر کے دل مو لیے۔ معروف اسلامی اسکالرز نے مدینہ منورہ کے فضائل بیان کیے۔ فاروق القادری، معین نظامی اور طاہر آزادی مہمانوں میں شامل تھے۔ شیف نور نے مزیدار کھانے بنائے۔